السلام علیکم. امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اور آپ کے صدقے مجھے بھی پورے عالم اسلام خصوصاً پاکستان کو اپنے امان میں رکھے. آج جو میرا ٹاپک ہے, میرے چینل کی یہ پہلی ویڈیو ہے, پلیز سپورٹ کیجیے گا. اس چینل میں جو بھی آپ اٹھی ہوں گی وہ بالکل سچی ہوں گی, کھڑے ہوں گے, اور میں آپ کو سپورٹ بھی دوں گا اور آپ کے نظروں کے سامنے سپورٹ ایویڈنس آپ کے سامنے رکھوں گا. آج کا جو ٹاپک ہے آپ کو ویسے تو اندازہ ہو گیا ہوگا تھم نیل دیکھ کر. انٹرٹینمنٹ جو چینل ہے جس میں ڈرامے وغیرہ آتے ہیں, اس میں ایک پروگرام چلتا ہے جس کا نام اسٹار پلے ہے. مجھے یقین ہے کہ آپ بخوبی جانتے ہوں گے, وہ بہت مشہور پروگرام ہے. اس میں مختلف بریف کیس رکھے جاتے ہیں اور ملک بھر سے جو پول والے کارڈ خریدتا ہے ان کی قوراندازی کی جاتی ہے, اور پھر اس کے بعد جو ان میں سے سلیکٹ ہوتا ہے, جس کا نام نکلتا ہے, اس کو بلایا جاتا ہے, اور پھر وہ بریف کیس کھولتا ہے, آہستہ آہستہ کھولتا رہتا ہے, اور اینڈ میں جو بریف کیس بچتا ہے اس میں جتنی بھی رقم ہوتی ہے, جتنی بھی رقم ہوتی ہے, 5,000, 10,00,000, جتنی بھی ہوتی ہے, اور وہ اس کی ہو جاتی ہے. یہ بہت مشہور کھیل ہے. اس میں بول والا کیا کرتے ہیں میں آپ کو بتاتا ہوں. اس میں وہ ایک گیسٹ بلاتے ہیں. پہلے شروع والے ایپیسوڈ میں بول والے حمزہ علی عباسی, وینا ملک جیسے مشہور ایکٹر بلاتے تھے, مگر وہ کسی وجہ سے اب نہیں آتے. ان کی جگہ اب ایک ماڈل آتی ہیں, اور وہ کیوں ان کو بلایا جاتا ہے, وہ تاکہ وہ آ کر جو کھیل رہا ہوتا ہے عام آدمی ان کی رہنمائی کرے, کم سے کم پیسے والے بریف کیس کینسل کرے, کھلوائیں وہ کینسل کریں. وہ کیا کرتے ہیں, جب بھی کوئی گیسٹ حمزہ علی عباسی ہو گیا یا وینا ملک ہو گیا, اب جو ماڈل ہے وہ ہوتی ہیں, جو بھی وہ نمبر کھلواتے ہیں, اب خود بھی ہفتہ اتوار میرا خیال آتا ہے شو دیکھ سکتے ہیں, جو بھی بریف کیس کھلاتے ہیں وہ کم روپے والا ہی ہوتا ہے. ایک بار ہو گیا, دو بار ہو گیا, تین بار, ہر بار جو بھی جو ان کے بول والے بلاتے ہیں رہنمائی کے لیے, جو بھی بریف کیس کھلواتے ہیں وہ کم پیسوں والا ہی ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ عوام کو پاگل بناتے ہیں, عوام کو پاگل بناتے ہیں, کیونکہ اگر آپ نے بتانا ہی ہے تو آپ انہیں کو بلاتے ہیں. پہلے جو عام عوام ہے, عام پبلک ہے, اس کو ان کو آپ بتا دیا کریں کہ یہ نمبر ہیں, ان میں سے کم رکھنا ہے, ٹھیک ہے. دونوں بیگ ساتھ میں بتائیں گے, مختلف گیسٹوں کا سہارا لیتے ہیں. آپ اگلے دو بیگ بتائیے, ٹھیک ہے, مختلف نمبر بتا دیں, کم سے کم لکھتے ہیں. اس کا مطلب یہ ایک ہم نمبر 13 کر لیتے ہیں, ایک نمبر 13 ہو گیا, اور آپ لاہور کلندر کو سپورٹ کر رہی ہیں میں نے سنا ہے, تو اس میں سے کم کیسے, اب کر بھی رہی ہو گی, نمبر آنے کر رہی ہوں, کراچی کنگ کو کر رہی ہوں, کراچی کنگ کو, پشاور میں نہیں رہ رہی ورنہ آپ جلدی سپورٹ کرتی. مجھے ہمیشہ سے کراچی کنگ پسند ہے, ہمیشہ سے. کیا بات ہے, کراچی کنگ تو ہمیشہ سے چینج ہوتی رہتی ہے, ہر سال ٹیم چینج ہو جاتی ہے, پھر کیا پسند ہے اس میں, سلمان اقبال؟ وسیم اکرم تقریباً خواتین کو پسند ہے, اس کی وجہ پتا ہے کیا ہے, بڑا اچھا سرو بیچتے ہیں, لوگوں کی بڑی ہیلپ کرتے ہیں. اللہ, دنیا بھر میں کرکٹر جو ہے وہ کرکٹ سکھا رہے ہیں, ہمارا والا سرو بتا رہا ہے, اس کو لگائیں گے مہنگا والا, اس کو لگائیں گے سستا والا, لگتے بڑے پیارے بیچتے ہوئے. ہاں, وہ اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. تو بتائیے, ایک ہو گیا نمبر 13 جی, اور دوسرا بتائیں ساتواں, نمبر 13 لاک کر دوں. جی, 5,00,000. کیا بات ہے, ویری گڈ. تھینک یو فاطمہ.